السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عقیقہ کا سنت طریقہ یہ ہے کہ جب بچہ پیدا ہو، یعنی بچہ اور بچی دونوں میں سے کوئی ایک پیدا ہو، اگر بچہ پیدا ہو تو دو بکری یا دو بکرا یا بڑے جانور میں دو حصہ، یہ لڑکے کے لیے سنت ہے، اور لڑکی کے لیے ایک بکری یا ایک بکرا یا بڑے جانور میں ایک حصہ کرنا سنت ہے. اور سنت یہ ہے کہ جب لڑکا یا لڑکی ساتویں دن کا ہو جائے، یعنی ساتواں دن ہو جائے، تو اس کے سر کے بال نکالے جائیں، اور اس سر کے بال کے بدلے میں، یعنی اس کے وزن کے مطابق، یعنی جتنا بال سر کا نکلا ہے، ساتویں دن کی بات کر رہا ہوں، جتنا بال سر کا نکلا ہے اس کے وزن کے مطابق چاندی کو صدقہ کر دے. اور چاندی کو کس طریقے سے صدقہ کرے کہ وہ زعفرانی رنگ جو ہوتا ہے نا، زعفرانی رنگ، پیلا رنگ جس کو زعفرانی رنگ کہتے ہیں، اس زعفرانی رنگ کو اس میں تھوڑا سا گھس دے، اور اس کے بعد کیا ہے، صدقہ کر دے. یہ ساتویں دن عقیقہ کرنا اور بال کو نکال کر اس کے برابر چاندی کا صدقہ کر دینا، یہ سنت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہوتا ہے کہ وہ گوشت جو ہوتا ہے وہ غریبوں کو بھی بانٹ سکتے ہیں، خود بھی کھا سکتے ہیں، گھر میں بھی کھلا سکتے ہیں، اپنے رشتہ داروں کو بھی بانٹ سکتے ہیں. آج کل جو لوگ کہتے ہیں کہ عقیقہ کا گوشت کیا ہے، ماں نہیں کھانا، دادی نہیں کھانا، نانی نہیں کھانا، یا فلاں شخص نہیں کھانا، یہ سب کیا ہے، بالکل بیکار کی بات ہے، اسلام میں اس کا کوئی تصور نہیں. تو یہ عقیقہ کا سنت طریقہ ہے. یہ سنت یہی ہے کہ ساتویں دن کیا جائے اور اس کے بال کو نکال کر کے چاندی کو اس کے بال کے برابر کیا ہے، صدقہ کر دیا جائے. یہ سنت طریقہ ہوا. لیکن اگر کوئی شخص نہیں کر سکتا ہے تو وقت زندگی میں جب بھی وقت ہو وہ کیا ہے، عقیقہ کر سکتا ہے. لیکن میں نے جو عقیقہ کا سنت جو بتایا ہے وہ یہی ہے کہ ساتویں دن عقیقہ سنت کیا جائے. السلام علیکم.